बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खराफिस से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज एक इतने पावरफुल वजीफे के बारे में आपको बताने जा रही हूँ, जिसके बारे में पहले आप लोगों के एक्सपीरियंसेस देखिए, उसके बाद मैं आपको उस वजीफे के बारे में बताती। आगा सरदारुद्दीन है, कहते हैं बहुत बहुत शुक्रिया अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने कल रात को किया, सिर्फ एक बार ही किया था। मेरी इतनी बड़ी प्रॉब्लम थी जो जायज़ थी, इतनी बड़ी प्रॉब्लम थी कि मैं एक्सप्लेन नहीं कर सकता। वो अल्लाह के करम से एक ही दिन में हल हो गई माशाल्लाह। मैं भी शामिल है, कहती हैं अल्हम्दुलिल्लाह कल रात तहज्जुद में नमाज़ पढ़ी और आज सुबह इंटरव्यू के लिए जाना था और अभी ऑफर लेटर साइन कर आई हूँ। अल्लाह बहुत गफूर रहीम है अल्हम्दुलिल्लाह। एक और मेरी सिस्टर कहती हैं आई डिड दिस प्रेयर 3-4 टाइम लास्ट 2 years, अल्हम्दुलिल्लाह आई गॉट सक्सेस इन एवरी टास्क। एक और मेरी सिस्टर कहती हैं मैंने ये अमल पहले भी किया, अल्लाह ने मुझे बहुत नवाजा है अल्हम्दुलिल्लाह, ये वजीफा रियली बहुत पावरफुल है। मेरी सिस्टर मुस्कान है, कहती हैं ये नमाज बहुत ही पावरफुल है और पूरी नियत और यकीन से की जाने पर अल्लाह सुब्हान तआला हर जायज़ मकसद को कबूल करते हैं। जज़ाकल्लाह। कहकशां है, कहती हैं बहुत ज़बरदस्त नमाज है, एक मुश्किल मकसद के लिए पढ़ी थी, अगले ही दिन मकसद पूरा हो गया, सुभान अल्लाह। ये बहुत ही कम कमेंट्स हैं, बाकी ये कमेंट्स आप देख सकती हैं कि इतने लोगों को इससे फ़ायदा हुआ है। मेरा दिल कर रहा था कि मैं लोगों के एक्सपीरियंसेस पढ़ती जाऊँ, आप लोगों को सुनाती जाऊँ, लेकिन इसमें पूरी वीडियो निकल जाएगी। तो बात करते हैं उस ख़ास वजीफ़े की, उस ख़ास अमल की, जो कि आप एक मरतबा अगर कर लेते हो तो अल्लाह आपकी हाजत फिल फोर कबूल करते हैं, जिस तरह इन सब लोगों की है। अब ये ख़ास जो वजीफ़ा है, ये नवाफिल का वजीफ़ा है, ये सलवातुल हाजात है, ठीक है, नमाज हाजात है, जिसके 4 नवाफिल आपने पढ़ने हैं और उनको किस तरह अदा करना है, किस टाइम पे अदा करना है, ये सब मैं आपको इस वीडियो में डिटेल से बताने वाली हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना है, कोई भी पार्ट आपने स्किप नहीं करना और उन तमाम मेरे सिस्टर के साथ इस वीडियो को शेयर करें। किसी भी ऐसी प्रॉब्लम में है जो कि बहुत बड़ी है, बहुत मुश्किल है, उस मसले के लिए इसको पढ़ें, इंशाल्लाह आपकी परेशानी फिल फोर ख़त्म हो जाएगी। फिल फोर अल्लाह आपकी हाजात पूरे करेंगे, क्योंकि बहुत सारे लोगों को इससे फ़ायदा हुआ है। तो हमने बस यकीन के साथ ये 4 नवाफिल अदा करने हैं, अल्लाह ज़रूर हमारी भी हाजत पूरी कर देंगे। आपको कोई भी नामुमकिन काम को अगर मुमकिन बनाना है तो उस काम के लिए आप इस वजीफ़े को लाजमी करो। कि अगर आप कोई इम्तिहान देते हो और उसमें बार बार नाकाम हो जाते हो और कामयाबी नहीं मिल पाती, बाहर वीज़े के लिए अप्लाई किया हुआ है, हर चीज़ क्लियर है, लेकिन फिर भी वीज़ा रिजेक्शन आ जाती है शादी के हवाले से, कि शादी में हर चीज़ जो है वो तय है, लेकिन हर बार जो है वो शादी डिले हो जाती है, तो कोई ना कोई रुकावट आ जाती है, या आपको लगता है कि कोई बंदिश हुई हुई है, कोई आपकी तरफ से सब कुछ क्लियर होने के बावजूद जो है वो काम रुक जाता है या होता ही नहीं है, कर्ज बहुत ज़्यादा हो गया है और इसके साथ साथ आपको औलाद की जो है वो परेशानी है, औलाद नहीं हो रही, सालों हो गए हैं और वज़ाइफ कर करके थक चुकी हैं वो सिस्टर्स जो मैरिज के हवाले से परेशान है, या फिर कोई ऐसी बीमारी जिसका इलाज समझ नहीं आ रहा, डॉक्टर्स को दिखाया, हकीमों को दिखाया, हर चीज़ कर ली, लेकिन बीमारी समझ नहीं आ रही, शिफा नहीं मिल रही। इन शॉर्ट कि आपकी ज़िंदगी का कोई भी नामुमकिन काम है, उसको मुमकिन बनाने के लिए आप इसको लाजमी करें। इन सब के लिए स्पेशली ये बहुत ही पावरफुल अमल है, बहुत ज़्यादा इसके असरात हैं, लोगों ने इसको टेस्ट किया है। आप यकीन करो कि लोगों को इससे बहुत फ़ायदा हुआ है, कि ये बहुत ही मुजरब वजीफ़ा है, बहुत कामयाब वजीफ़ा है। थोड़ा सा मुश्किल ज़रूर है ये वजीफ़ा, लेकिन मैं आपको बोलूँगी कि अगर आपको अपनी हाजत पूरी करवानी है, अपना काम करवाना है, तो आपको थोड़ी सी मुशक्क़त तो ज़रूर करनी पड़ेगी। अगर आप सोचते हो कि आपको मुशक्क़त भी ना करनी पड़े और आपका काम भी हो जाए, ऐसा नहीं होता, ऐसा तो मुमकिन नहीं है, ठीक है। तो आप अपने हर उस नामुमकिन काम के लिए, जिसके लिए आपको अब कोई पॉसिबिलिटी नज़र नहीं आ रही, कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा, आप उस काम के लिए इस अमल को लाजमी करो, आपको इंशाल्लाह पहले ही दिन में फ़र्क फील होगा। अब मज़ीद टाइम वेस्ट किए बगैर मैं आपको वजीफ़ा बताती हूँ। वजीफ़ा आपने मुकम्मल ध्यान से गौर से सुनना है, इन नवाफिल की बरकत से, अपनी रहमत से ज़रूर उस मसाइल को हल कर देंगे, ठीक है। तो नवाफिल की नीयत ध्यान से सुनिएगा, तरीका ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि फिर कमेंट्स में बहुत ज़्यादा लोग फिर पूछते हैं कि पढ़ना किस तरह से है, क्या नीयत करनी है, कितनी मरतबा पढ़ना है। तो इन तमाम कन्फ्यूजन से बचने के लिए आपने वजीफ़ा यहाँ से गौर से सुनना है। 4 रकात नमाज नफल आपने अदा करने हैं, 2-2 करके अदा करेंगे इनको, और मकरू औकात में इनको अदा नहीं करना। और मकरू औकात कौन से हैं? फजर के बाद जब सूरज निकलना शुरू हो जाता है, तो जब सूरज निकल रहा होता है उस टाइम कोई भी नवाफिल अदा नहीं किए जाते, यानी कि फजर की नमाज के जो टाइम ख़त्म हो जाता है उसके 20 मिनट के बाद
آپ جو ہے وہ یہ نوافل ادا کر سکتے ہیں، لیکن اس ٹائم جس ٹائم سورج نکل رہا ہوتا ہے اس ٹائم پہ آپ نہیں نوافل ادا کر سکتے۔ جب سورج نکل کر پوری طرح روشن ہو جاتا ہے اس ٹائم پہ آپ نوافل ادا کر سکتے ہو، اور اس کے بعد جب دوپہر میں سورج عین سر کے اوپر آ جاتا ہے جس کو زوال کا ٹائم بھی کہا جاتا ہے، اس ٹائم پہ بھی کوئی نوافل ادا نہیں کیے جاتے۔ اور اس کے بعد جو تیسرا ٹائم ہے مغرب کا ٹائم، شام کا ٹائم، جب سورج ڈل رہا ہوتا ہے اس ٹائم پہ بھی ان نوافل کو ادا نہیں کر سکتے۔ ان تینوں اوقات کے علاوہ آپ دن میں کسی بھی ٹائم جو ہے وہ ان نوافل کو پڑھ سکتے ہو۔ تہجد میں پڑھ لو، یا پھر آپ جو ہے وہ چاشت کے جب نوافل ادا کرتے ہو ظہر میں پڑھ لو، لیکن عصر اور مغرب کے درمیان میں آپ نے نوافل ادا نہیں کرنے یہ والے، ٹھیک ہے؟ یا پھر عشاء کے بعد بھی پڑھ سکتے ہو۔ پوری رات میں کسی بھی ٹائم آپ ان نوافل کو پڑھ سکتے ہو۔ رات کو اجازت ہے عبادت کی، نوافل کو پڑھنے کی، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ آپ پوری رات میں کسی بھی ٹائم جو ہے وہ نوافل ادا کر سکتے ہو۔ تو اب آپ نے حاجت کے 2 نوافل کی نیت کرنی ہے، 2 رکعت نوافل نماز حاجت کی، ٹھیک ہے؟ اس کی نیت کر کے آپ نے سورہ فاتحہ کے بعد آپ 41 مرتبہ 41 ٹائم سورہ اخلاص پڑھنی ہے، اور دوسری رکعت میں آپ نے سورہ فاتحہ کے بعد 31 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے، ٹھیک ہے؟ پہلے رکعت میں 41 مرتبہ اور دوسری رکعت میں 31 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں گے، اور پھر سلام پھیرنے کے بعد بغیر وقفہ کیے، بغیر کسی سے بات کیے آپ نے اگلے 2 نوافل پڑھنے سٹارٹ کر دینے ہیں، ان کی نیت کرنی ہے، اور سورہ فاتحہ کے بعد آپ نے 21 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے، اور دوسری رکعت میں آپ نے سورہ فاتحہ کے بعد 11 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کر سلام پھیرنا ہے، اور سلام پھیرنے کے بعد آپ نے جائے نماز پر بیٹھ کے ہی 51 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ درود ابراہیمی ہی پڑھنا ہے، تھوڑا درود نہیں پڑھنا، اور پھر سجدے میں جا کر آپ نے 100 مرتبہ 100 ٹائمز آپ نے یا اللہ پڑھنا ہے، اور پھر آپ اتنی عاجزی کے ساتھ رو کر گڑ گڑا کر اپنی حاجت اللہ کے سامنے بیان کرنی ہے۔ اللہ پاک ضرور اس نوافل کو پڑھنے کے بعد اس بندے کی حاجت کو پورا کر دیتے ہیں۔ انشاءاللہ آپ کی جو ناممکن حاجت ہوگی وہ بھی اس عمل کے ذریعے پوری ہو جائے گی۔ بہت سارے لوگوں نے اس کے بارے میں بیان کیا ہے، بہت سارے لوگوں نے اس کے بارے میں اپنے ایکسپیرینسز شیئر کیے ہیں، تو آپ نے ان 4 رکعات نوافل کو لازمی ادا کرنا ہے۔ اور کتنے دن ادا کرنا ہے؟ آپ اس کو 3 دن اس طرح مسلسل ادا کر کے دیکھو، اللہ ضرور پہلے ہی دن آپ کی پریشانی کو حل کر دیں گے، ٹھیک ہے؟ لیکن آپ نے یہ بات ضرور یاد رکھنی ہے کہ اس کو جائز مقاصد کے لیے کرنا ہے، ناجائز کسی مقصد کے لیے، کسی کو نقصان پہنچانے کے لیے، کسی کی حسد میں، کسی کی جلن میں آپ نے یہ نہیں کرنا۔ آپ نے اپنے جائز مقصد، اپنی جائز ضرورت کے لیے ان نوافل کو پڑھنا ہے۔ اللہ اس جائز مقاصد کو ضرور پورا کرتا ہے، یہ کنڈیشن ہے کہ آپ کی دعا جائز ہونی چاہیے۔ اور جب آپ کی دعا قبول ہو جائے آپ نے مجھے ضرور کامنٹس میں آ کے اپنے ایکسپیرینسز شیئر کرنے ہیں، تاکہ باقی سب میرے سسٹر جو پریشان ہیں وہ بھی آپ کے ایکسپیرینسز سے فائدہ اٹھا سکیں اور وہ بھی اس عمل کو کریں، ٹھیک ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ سب کی پریشانیاں دور کرے، آپ سب کی حاجات کو پورا کرے۔ So let's get started with today's dua series۔ اللہ پاک وسیمہ بی بی، عبد المنان، فواد احمد، حمنا احمد، انم، رقیہ، گلزار، تہمینہ، کوثر، رابعہ، نکال، عارف خان، آفرین، نصرت، عرفان، آمنہ، عمران، سعدیہ، سمی، الفیہ، انساد، شبہ میر، فضا ورڈ، شیخ فرح، تنویر، مسز سلام، زلفہ، سرفراز، فرحین، تحسین بانو، شازیلہ، یاسین، شیخ، سکیہ کوثر، سکینہ کوثر، عرفان صادق، افشا خان، عائزہ حرین، انیم، فاطمہ، مشا، شفیق، ریحانہ انصاری، ارسلان، طلحہ، فیضان چودھری، ایمان منیس، فرزانہ، عمرانہ پروین، ثانیہ وسیم، لائبہ، شبانہ، وردہ، شاہدہ، امرین، عدنان، سدرہ شہباز، تہمینہ، نسیم، راشد، جہزیب، رفلاء، بلال، فاطمہ، طارق، میرا عابد، دانشہ، خاتون وحیدہ، عذرا جعفری، تنزیلہ اینڈ پیرنٹس، افشین، تابش، محمد عبداللہ، نور جہان، نصرت، عرفان، رغبہ شیخ، ندا فروقی، ارشد زمان، تنزیلہ ذوالفقار، محمد راشد، محوز زاہد، انم، علی حسنات، آور ورڈ، محمد، نیہا، فاطمہ، زینب این ازلان، ماما عمر، محسن علی، ثنا سراج، تمیمہ رحمان، کرن، عذرا، ہانیہ، عقیل اینڈ فیملی، انیلا، موہن، نسیم، سلمہ، فائزہ، فرزانہ، عثمانیہ، ملک، ذیشان، شہانہ، شیخ، طاہری، نصرت، عظمہ ناز، عفیفہ، سدہ شہباز، فوزیہ، امیر، حمزہ،
نشا، امن، مائلہ علی، شاہدہ نواز، ارا سلمان، مکائل حیدر، سائرہ طاہرہ، کرن طلال، خرم ماجد، شاہدہ مونا، ناصرہ ناز، اسمل عثمان۔ اللہ پاک میں جن بہن بھائیوں کے نام لے سکی اور جو میری بہنیں رہ گئی ہیں جن کے میں نام نہیں لے سکی، اللہ پاک ان سب کی حاجات کو پورا کر دیجیے، ان سب کی دلی مرادوں کو پورا کر دیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک جو میری بہنیں بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ عطا کیجیے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں اولاد کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کو اولاد نورینہ کی خوشی سے نواز۔ اللہ پاک جو میری بہنیں شوہروں کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کے شوہروں کے دلوں میں محبت ڈال دیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک جو میری بہنیں ذاتی گھر کی خواہش رکھتی ہیں، اللہ پاک ان کو ذاتی گھر عطا کیجیے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں آپ کے گھر کی زیارت کی خواہش رکھتی ہیں، اللہ پاک ان کو اپنے گھر کی زیارت کروانا۔ اللہ پاک جو میری بہنیں رشتوں کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کو بہترین اور نیک ہم سفر سے نوازیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ہم سب کے والدین کو صحت تندرستی والی زندگی عطا کیجیے۔ اللہ پاک جن میری بہن بھائیوں کے والدین حیات نہیں ہیں، اللہ پاک ان کے درجات کو بلند کیجیے، ان کی مغفرت کر دیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ملک پاکستان پر خیر کیجیے، جتنے بھی لوگ سیلاب کی وجہ سے متاثر ہوئے ہیں، اللہ پاک ان کی زندگیوں کو پھر سے بحال کر دیجیے۔ اللہ پاک ہم سب کی دنیا اور آخرت کو سنوار دیجیے۔ اللہ پاک ہمیں دنیا میں بھی عطا کیجیے، ہمیں آخرت میں بھی بہترین مقام عطا کیجیے، آمین ثم آمین۔ بے شک میرے مولا آپ کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو توفیق دیے رہنا کہ ہم آپ سے مانگتے رہیں، آمین ثم آمین۔ اگر آپ لوگ بھی اپنے لیے دعا کروانا چاہتے ہیں تو کامنٹ میں اپنا نام اور دعا مینشن کیجیے گا، انشاءاللہ ہم سب مل کے آپ کے لیے دعا کریں گے۔ اسٹے ٹیون، اسٹے بلیس، اللہ حافظ۔